أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. تمام تعریفیں رب العزت کی ہیں جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے, جس کی تمام جہانوں میں بادشاہت ہے, جو ہر چیز کا حقیقی مالک ہے. میں ہوں حکیم عامر شہزاد ڈسکا پاکستان سے. جتنے بھی میرے دوست احباب میرے یوٹیوب چینل حکیم عامر شہزاد ڈسکا پر نئے ہیں, وہ چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں. ناظرین اکرام, میں آپ کی خدمت میں حکمہ قدیم کا مال جاتی رجحان, ان کی گہری فکر, امراض کے دفع کے لیے حفظان صحت پر ان کا فلسفہ, ان کے مال جاتی واقعات اور ان کے اقوال عرض کرتا ہوں. صاحبان کمال کے سینے کے راز میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں, جو کہ اسرار مخفیہ میں سے ہیں. ناظر کرام, آج ایک ایسا ہی صاحب کمال کے سینے کا راز میں آپ کی خدمت میں عرض کرنے جا رہا ہوں, جو کہ قوت با کے لیے اور صورت نزال کے لیے ایک تریاق نسخہ ہے. بنانے میں بھی اتنا سہل ہے کہ زبان بیان سے قاصر ہے. ناظر کرام, افیون خام آپ نے لینی ہے 3 ماشا, جائفل کلاں یعنی مغز جائفل ایک بڑا آپ نے لینا ہے, اس میں سوراخ کر کے افیون آپ نے اس میں بھر دینی ہے, یعنی ایک بڑا سا جائفل لے کر مغز جائفل اس میں سوراخ کر کے آپ نے افیون اس میں بھر دینی ہے. تو ناظر کرام, اور سوراخ کا منہ اچھی طرح بند کر کے جائفل جو جس میں افیون ڈالی گئی ہے وہ آپ نے ایک بڑا سا دتورے کا ایک ڈوڈا لینا ہے, دتورے کا ایک پھل لینا ہے, وہ جائفل اس میں رکھ دینا ہے. اور اس جائفل کو دتورے میں بند کر کے اور سمر دتورے کو ایک بڑا سا گول بینگن جو ہے اس میں رکھ دینا ہے. آپ میری بات سمجھ رہے ہیں کہ پہلے افیون آپ نے جائفل میں رکھنی ہے, جائفل کو آپ نے سمر دتورا یعنی دتورے کے پھل میں رکھ دینا ہے, دتورے کے پھل کو آپ نے ایک بڑے سے بینگن میں رکھ دینا ہے. ایک خفیف جی خفیف سی آپ نے گل ہلکی سی گل حکمت کر کے 2 سیر اپلو کی آنچ جلا دینی ہے. 2 کلو اپلو کی آنچ جب آگ جل جائے, صرف پیچھے انگیاری رہ جائیں تو وہ بینگن اس میں آپ نے دبا دینا ہے. ناظر کرام, وہ بینگن اس میں دبا دینا ہے آپ نے. تو ناظر کرام, جب راکھ وہ تمام جو اپلوں کی راکھ ہے وہ سرد ہو جائے تو بینگن نکال لیں اور بینگن میں سے وہ سمر دتورا نکال کر اس میں سے جائفل نکال لیں. جائفل کو ناظر کرام ہامن دستے میں ڈال کر اچھی طرح سے کوٹ لیں اور اس کی گولی جو ہے دانہ ہب مسور کے تیار کریں, یعنی مسر کے دانے کے مسور کے دانے کے برابر تیار کریں. ناظر کرام, امساک کے لیے اس سے بہتر آپ کو نسخہ کہیں نہیں ملے گا. خاص جو حکمہ قدیم کے مجربات ہیں میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. جتنے بھی میرے دوست احباب میری ویڈیو کو پذیرائی دیتے ہیں ان کا بہت بہت شکریہ. اس سے بہتر آپ کو کہیں بھی ایسا کامیاب اور لاجواب نسخہ نہیں ملے گا. ضرور ٹرائی کیجیے گا. اللہ حافظ.